شیطان ابلیس انسانی تاریخ کا وہ پہلا باغی جس نے تکبر کو اپنا ہتھیار بنایا اور رب کائنات کے حکم کے سامنے سر جھکانے سے انکار کر دیا۔ وہی ابلیس جسے جنت کی بلندیوں سے دھتکار کر نکال دیا گیا، لیکن جاتے جاتے اس نے ایک خطرناک قسم کھائی کہ قیامت تک وہ ادم کی اولاد کو گمراہ کرتا رہے گا، انہیں چین سے جینے نہیں دے گا۔ اور یاد رکھیں، ابلیس اکیلا نہیں ہے۔ روایات میں آتا ہے کہ سمندروں کی گہرائیوں میں اس کا ایک عظیم تخت ہے، جہاں سے وہ پوری دنیا میں اپنے فتنوں کا جال پھیلاتا ہے، اور اس کے سب سے خطرناک ہتھیار ہیں اس کے اپنے بیٹے، وہ بیٹے جنہیں اس نے انسانیت کی تباہی کے لیے وقف کر رکھا ہے۔ سب سے پہلے آتا ہے داسم۔ یہ وہ شیطان ہے جو گھروں کو اجاڑنے میں ماہر ہے۔ یہ قتل نہیں کرتا، لیکن زندہ لوگوں کو اندر سے مار دیتا ہے۔ جب اب باہر کی تھکن اور غصہ لے کر گھر آتے ہیں اور معمولی بات پر اپنے ہی گھر والوں پر چیخنے لگتے ہیں، تو سمجھ لیں داسم خاموشی سے آپ کے قریب بیٹھا ہے اور آپ کے دل میں نفرت کے بیج بو رہا ہے۔ یہ میاں بیوی کے درمیان شک پیدا کرتا ہے اور آہستہ آہستہ محبت کو نفرت میں بدل دیتا ہے، یہاں تک کہ رشتے ٹوٹ جاتے ہیں۔ بچنے کا طریقہ: گھر میں داخل ہوتے وقت او بسم اللہ پڑھیں، سلام کریں، اور غصہ آئے تو فوراً اس بات اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم وضو کریں۔ یاد رکھیں، آپ کی خاموشی داسم کی سب سے بڑی شکست ہے۔ پھر آتا ہے کانے۔ یہ آنکھوں اور خواہشات کا شکاری ہے۔ یہ آج کے دور میں صرف بازاروں میں نہیں، بلکہ آپ کے موبائل کی اسکرین میں بھی چھپا ہوا ہے۔ یہ حرام کو خوبصورت بنا دیتا ہے اور حلال کو بے رنگ۔ یہ آپ کی حیا کو آہستہ آہستہ ختم کرتا ہے اور گناہ کو ایک دلکش لذت میں بدل دیتا ہے۔ بچنے کا طریقہ: اپنی نگاہوں کی حفاظت کریں۔ جب بھی کوئی غلط چیز سامنے آئے، فوراً نظریں جھکا لیں اور استغفر اللہ پڑھیں۔ یاد رکھیں، جو نظر اللہ کے خوف سے جھک جائے وہ کبھی رسوا نہیں ہوتی۔ تیسرا بیٹا ہے صبر۔ یہ مصیبت کے وقت حملہ کرتا ہے، جب آپ ٹوٹ جاتے ہیں، جب دل بکھر جاتا ہے۔ یہ آپ کو اکساتا ہے کہ آپ اللہ سے شکو کریں، اپنی تقدیر کو برا کہیں۔ یہ آپ کے صبر کو چھین کر آپ کو مایوسی میں دھکیل دیتا ہے۔ بچنے کا طریقہ: انا للہ و انا الیہ راجعون اور دل میں یہ یقین رکھیں کہ ہر فیصلہ اللہ کی حکمت سے ہوتا ہے۔ یاد رکھیں، ایک سچا سجدہ ہر آزمائش کو آسان بنا دیتا ہے۔ چوتھا بیٹا ہے مسعود۔ یہ زبان پر حملہ کرتا ہے۔ ایک چھوٹی سی بات، ایک معمولی سی غیبت، اور یہ پورے معاشرے میں آگ لگا دیتا ہے۔ یہ بھائی کو بھائی سے جدا کرتا ہے، دوستوں کو دشمن بنا دیتا ہے۔ یہ غیبت کو میٹھا اور جھوٹ کو آسان بنا دیتا ہے۔ بچنے کا طریقہ: خاموشی اختیار کریں، ذکر الہی میں مشغول رہیں، کسی کی برائی سننے سے انکار کر دیں۔ یاد رکھیں، جو زبان اللہ کے ذکر میں مصروف ہو، وہاں شیطان کا اثر ختم ہو جاتا ہے۔ اور آخر میں سب سے خطرناک جلنبور۔ یہ بازاروں کا بادشاہ ہے۔ یہ رزق میں برکت ختم کرتا ہے۔ یہ تاجروں کو دھوکہ، ملاوٹ اور جھوٹ کی طرف لے جاتا ہے۔ یہ آپ کو یہ یقین دلاتا ہے کہ حلال سے کامیابی ممکن نہیں۔ بچنے کا طریقہ: کاروبار میں سچائی اپنائیں، صدقہ اور خیرات کو معمول بنائیں۔ یاد رکھیں، ایمانداری جلنبور کی سب سے بڑی دشمن ہے۔ دوستو، یہ پانچوں ہر وقت ہمارے ارد گرد موجود ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، میرے مخلص بندوں پر تمہارا کوئی زور نہیں چلے گا۔
سب سے خطرناک وار شیطان کا یہ نہیں کہ وہ گناہ کرواتا ہے، بلکہ یہ ہے کہ وہ آپ کو مایوس کر دیتا ہے۔ وہ کہتا ہے اب تمہاری توبہ قبول نہیں ہوگی، لیکن یاد رکھو اللہ کی رحمت ہر گناہ سے بڑی ہے۔ اگر گناہ سمندر کی جھاگ جتنے بھی ہوں تو بھی اللہ کی رحمت کا ایک قطرہ کافی ہے۔ تو آج اپنے دل سے ایک سچا فیصلہ کریں، کیا ہم شیطان کے جال میں پھنسنے کے لیے پیدا ہوئے تھے؟ اس رب کے بندے ہیں جس کے سامنے فرشتوں نے سجدہ کیا۔ آئیں آج ایک قدم اللہ کی طرف بڑھائیں، ایک آنسو بہائیں جو ہمارے گناہوں کو دھو دے اور اپنی زندگی کو دوبارہ سنوار لیں۔ اگر یہ پیغام آپ کے دل تک پہنچا ہے تو اسے دوسروں تک ضرور پہنچائیں۔ شاید آپ کا ایک شیئر کسی کی زندگی بدل دے۔ ہماری ویڈیو کو لائک کریں اور چینل تحفہ محمد کو سبسکرائب کریں۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ جزاک اللہ خیر۔